कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप लोग अपने घरों में खैरियत से होंगे, खुश व आबाद होंगे और अपने प्यारों का ख्याल रख रहे होंगे। मैं अंजुम ज़ेशान आज आपकी खिदमत में फिर से हाजिर हुई हूँ आप लोगों के लिए एक बहुत ही प्यारा छोटा सा वाकया शेयर करने के लिए। और वो वाकया हमें किस चीज़ का सबक देगा ये मैं आगे चल के आप लोगों को बताऊंगी। पहले तो आप सब लोगों से हमेशा से जैसे कहती हूँ कि आप लोग सब अपने घरों में नमाज का एहतमाम करें, नमाज की पाबंदी करें। और जैसे कि बहुत ही प्यारा महीना रबीउल नूर का महीना है, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का महीना है, तो घरों में दुरूद पाक पढ़ने का एहतमाम करें। तो उम्मीद करती हूँ कि इतना खूबसूरत महीना है तो आप लोग अपने घरों में दुरूद पाक पढ़ने का एहतमाम कर रहे होंगे। तो चले चलते हैं बहुत ही प्यारे, बहुत ही खूबसूरत बयान के जानिब। उस बयान को समझने की कोशिश करिएगा, उसके अंदर जो सबक मौजूद है तो उसको भी समझने की कोशिश करिएगा। ये बयान मेरे तमाम खासकर तमाम जवान बहन भाइयों के लिए है और तमाम समझे माँ बाप के लिए भी है, क्योंकि ये बात को समझना हमारे लिए इंतहाई ज़रूरी है कि इसमें हमें बताया क्या जा रहा है। तो चले चलें खूबसूरत से बयान की जानिब। देखें, एक सुनार था तो उसकी ना कोई औलाद नहीं थी। वो एक दफ़ा यहाँ से गुजर रहा था गली से, तो एक बच्चा खेलता हुआ उनको दिखा। यतीम बच्चा था तो वो उसको उठा के घर ले गया। घर लेके गया तो उसको प्यार मोहब्बत से पालना पोसना शुरू कर दिया। और इतना इतना पाला पोसा, प्यार मोहब्बत शफकत के साथ उसके साथ ज़िंदगी गुजारी कि छोटा सा बच्चा 18 साल का जवान लड़का बन गया। माँ ने भी कहते हैं जिगर का खून उसको पिलाया, दिन रात उस बच्चे की तालीम पे तरबियत पे एक कर दी, तमाम तर चीज़ें एक कर दी उसने, क्योंकि वो बे औलाद थी। देखें, बे औलाद को जब औलाद मिल जाए उससे ज़्यादा कोई नहीं जान सकता उसकी खुशी का आलम। तो 18 साल का वो हो गया। एक दफ़ा ऐसा हुआ कि वो बाप की सुनार की दुकान थी, कभी जाता कभी नहीं जाता, कभी घर पे रहता कभी बाहर रहता, कभी घर पे रहता कभी बाहर रहता। तो एक दिन ऐसा हुआ कि माँ जो है वो काम कर रही थी और वो बेटा घर पे था। उसको बच्चे को पता नहीं अचानक से क्या हुआ, तो उसने जाके अपनी माँ का बाजू पकड़ लिया। माँ ने ना चीख मारी, उस बच्चे को दूर किया। और फिर वो बच्चे ने बोला, अम्मा मुझे नहीं पता मुझे क्या हो गया था, मुझ पे शायद शैतान आ गया था, मुझे नहीं पता मुझे क्या हो गया था। माँ जो है अपने शौहर का, उस बच्चे के बाप का इंतज़ार करने लगी और आते ही उसने शिकायतें करना शुरू कर दी। इसने ऐसा किया, इसने ऐसा किया, इसने ऐसा किया, आज इसने मेरे ऊपर इस तरीके से मेरी इज्जत पे हाथ डालने की कोशिश करी, इस तरह की उन्होंने बात करी। तो सुनार बहुत खामोश था, बस सर झुका के बैठ गया। उसकी बीवी के दिमाग में यही था और वो यही बोली पहले तो कि मैंने इसको 18 साल अपने जिगर का खून पिलाया, मैंने दिन रात इसकी तालीम तरबियत में एक कर दी, मैंने माँ से बढ़कर इसको पाला और आज इसने मेरे साथ ऐसा किया। और जब उसने शिकायतें लगाई तो उसके दिमाग में यही था कि इसका बाप अब इसको डंडों से मारेगा और घर से निकाल देगा। बाप फौरन ना नीचे देखता है, सर झुका लेता है। और बीवी बहुत गुस्से में होती है कि बताएं कि क्या है, आप इसको कुछ बोल नहीं रहे। सादे लफ्जों में मैं आपको बता रही हूँ कि इसको कुछ कह नहीं रहे, इसने मेरे साथ ऐसा किया है। तो वो अपना चेहरा उठाता है, कहता है इसका कसूर नहीं है, कसूर मेरा है। आज कई सालों के बाद मुझ पे भी शैतान आ गया था। तो बीवी बड़ी हैरान होती है कि ये ऐसी बात क्यों कह रहे हैं। कहता है सुनार हूँ, आज एक औरत आई तो उसने बोला कि मेरी कलाई में चूड़ियाँ चढ़ा दो, मेरी कलाई में चूड़ियाँ पहना दो। जैसे ही मैंने उसका हाथ थामा ना तो मुझ पर शैतान हो गया था। तो ये इसका कसूर नहीं है। देखिए, मकाफात अमल है। कहते हैं ना, जिसकी बेटियां होती हैं उसकी नज़र गंदी नहीं होती, उसकी नज़र बहुत पाक होती है। और जिस घर में बेटियां हों उस घर में भाई की, बाप की, बेटे की नज़र बहुत साफ होती है, बहुत पाक होती है। क्योंकि जब वो दूसरों की इज्जत को गंदी नज़र से देखेंगे तो उनकी घर की इज्जत क्या महफूज रह सकेगी। देखिए, मकाफात अमल है हर चीज़ का, चाहे बुराई का हो, चाहे भलाई का हो, चाहे किसी भी काम का हो। अगर आज आप किसी के साथ भलाई कर रहे हैं ना तो आपकी वो नेकी पता नहीं किस वक्त में, किस टाइम में आपके काम आ जाए। इसी तरह अगर आप बुराई कर रहे हैं, अगर आप किसी पे गंदी नज़र रख रहे हैं, किसी के बारे में
خیالات میں گندے خیالات بنا رہے ہیں، تو دیکھیں آج آپ کی بیٹی بھی ہے، آج آپ کے بچے بھی ہیں، اور آج آپ کی بیوی بھی ہے، کل کو آپ کی بیوی اور بچوں کو لے کے لوگ یہ خیالات بنا سکتے ہیں۔ دیکھیں نظر کا پاک ہونا بہت ضروری ہے، خیالات کا پاک ہونا بہت ضروری ہے۔ یہ دنیا مکافات عمل ہے، آج ہم جو بو رہے ہیں نا کل ہم نے وہ کاٹنا بھی ہے۔ اور دنیا آج کل تو اللہ تعالیٰ دنیا میں ہی دکھا دیتا ہے۔ آج اگر ہم کسی کے لیے گڑھا کھودیں گے سب سے پہلے ہم اس میں گریں گے، سب سے پہلے ہم گریں گے۔ آج اگر میں یہ سوچوں کہ میرا بھائی ترقی کر رہا ہے، میری بہن ترقی کر رہی ہے، نہیں اس سے جل رہی ہوں، اس سے حسد کر رہی ہوں، کیا میں کامیاب ہو سکتی ہوں؟ بالکل بھی کامیاب نہیں ہو سکتی، کامیاب میں ہو ہی نہیں سکتی۔ تو ہمیں تو یہی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے جتنی ہمیں زندگی دی ہے ہم اللہ کا صبر شکر کر کے گزاریں، اس کی اطاعت گزاری کے ساتھ گزاریں، نماز پڑھیں، روزہ قرآن کریں، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے گئے طریقوں پر عمل کریں۔ جب ہم ان پہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ تعالی ہماری زندگی بہت اچھی ہو جائے گی۔ اور مکافات عمل ہر چیز کا ہے۔ اگر آج آپ کسی کو صدقہ دے رہے ہیں نا، اگر آپ صدقہ کہتے ہیں نا ایک آپ صدقہ دیتے ہو تو اللہ تعالیٰ اس کی 10 نیکیاں دیتا ہے، 10 نیکیاں دیتا ہے۔ اگر آپ کسی کے ساتھ برائی کر رہے ہو تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ اچھا ہی کرے گا؟ آپ بے جا کسی بندے کو ستائیں مت، کسی بندے کو نہ ستائیں۔ اللہ نے اگر اس کی ایک آہ سن لی تو دیکھیں آپ کہتے ہیں نا اگر آپ عرش پہ ہیں تو آپ فرش پہ آ کے گر جائیں گے، نہ کریں، کیونکہ دنیا ہی مکافات عمل ہے۔ اب دیکھیں اس سونار کے جو تھا اس کے دماغ میں صرف ایک عورت کو دیکھ کے جب اس نے اس کو چوڑیاں پہنائی تو اس کے دماغ میں آیا تھا اس کا خود کا بیٹا نہیں تھا، اس نے پالا تھا یتیم بچے کو، لیکن مکافات عمل کیسا ہوا کہ اس نے اپنی ماں پہ، اپنی ہی ماں پہ، اپنی اس کی بیوی کے اوپر کیسی غلط نظر ڈالی۔ تو یہ مکافات عمل ہے، دنیا میں ہے، جو آپ کرو گے وہ آپ کو ریٹرن ملے گا۔ اور جن کی بیٹیاں ہوتی ہیں نا ان کی نگاہ بہت پاک ہوتی ہے، بیٹیوں والوں کی نگاہ بہت پاک ہوتی ہے، اور جن کے گھر میں بیٹیاں ہیں ان کو تو یہ چاہیے کہ وہ اپنی نگاہ کو پاک رکھیں اور بس بہت خیال رکھیں اپنی بچیوں کا، اور اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کے دماغ میں تمام شیاطین کے جو خیالات آتے ہیں، جو گندے خیالات آتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو محفوظ رکھے۔ آج اگر وہ کسی کو دیکھ کے ایسے خیالات اپنے دل و دماغ میں بنا رہے ہیں، کل ان کی بیوی بچوں کو دیکھ کے بھی یہ خیالات بنائے جا سکتے ہیں۔ تو اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے شیطان کے شر سے، ایسے برے خیالاتوں سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ اور دیکھیں جب آپ اللہ سے پناہ مانگیں گے تو بے شک اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ضرور پناہ عطا فرمائے گا، اللہ تعالیٰ ضرور آپ کو پناہ دے گا۔ یہ دنیا بہت خراب ہے اور مکافات عمل ہے، جو بوگے وہ کاٹو گے۔ تو امید کرتی ہوں کہ آج کی بات آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو آپ سب لوگوں سے گزارش ہے، تمام بیٹیوں والوں سے اور بیٹوں والوں سے بھی، کہ خود بھی نگاہ کو پاک رکھیں اور اپنی اولاد کو بھی یہ باتیں سمجھائیں، کیونکہ آج جب ہم سمجھائیں گے تو ہمارے بچے سمجھیں گے۔ کہتے ہیں نا بچوں کی پہلی درسگاہ ماں کی گود ہے، اور بچے اب بڑے ہو گئے ہیں لیکن سمجھاتے رہیں، بتاتے رہیں۔ بھائی ہیں تو اپنی بہنوں کے بارے میں سمجھیں، سمجھائیں گے تو بچے سمجھیں گے نا۔ سمجھائیں گے ہی نہیں، بچوں کو ان کے حالوں پہ چھوڑ دیا، موبائل ان کے ہاتھوں میں دے دیا، تو بچے کیا سمجھیں گے؟ بچے کچھ نہیں سمجھیں گے۔ بچوں کے اندر سمجھنے کی صلاحیت ہی نہیں ہوگی، ان کو صرف ایک اپنا ہے، موبائل دیکھ رہے ہیں، اپنے شور شرابہ، اپنا بہت سے ایسے چیزیں دیکھ رہے ہیں۔ لیکن جب ہم دین اسلام کی باتیں نہیں بتائیں گے، بچوں کو بتائیں گے نہیں کہ اس کا کیا گیو اینڈ ٹیک ہو سکتا ہے، بچوں کو سب سے پہلے بتائیں۔ دیکھیں چھوٹی سی مثال ہے، جب ہم دعا مانگتے ہیں تو اس امید سے مانگتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس دعا کو قبول کرے گا۔ اگر ہمیں یہ امید ہی نہ ہو کہ اللہ ہماری دعا قبول نہیں کرے گا تو ہم دعا مانگیں ہی کیوں؟ ہمیں امید ہے کہ اللہ قبول کرے گا۔ اسی طرح اس بات پہ بھی پکا یقین رکھیں کہ مکافات عمل ہے۔ آج اگر ہم کسی کے ساتھ برا کریں گے تو ہمارے ساتھ برا ہوگا، اس بات کو بچوں کو سمجھائیں۔ تو انشاءاللہ پھر سے آپ کے لیے نیا ٹاپک لے کر آؤں گی۔ ابھی کے لیے اجازت چاہتی ہوں، جب تک آپ لوگ اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو شیطان کے شر سے محفوظ فرمائے، ہم اپنی تمام نگاہ کی خود حفاظت کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں برے خیالاتوں سے محفوظ فرمائے اور اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اللہم آمین۔ اللہ حافظ۔